بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر محمد وقاص منہاس ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں صحت بڑی نعمت. پچھلے دنوں کسی نے مجھے واٹس ایپ پہ ایک ویڈیو شیئر کی. اس ویڈیو کو اتنی دفعہ شیئر کیا جا چکا تھا کہ میں آگے کسی ایک بندے سے زیادہ کسی کو سینڈ نہیں کر سکتا تھا. اس ویڈیو میں یہ تھا کہ پہلے زمانے دے وچ گنا ہر گھر دے وچ موجود ہوندا سی, لیکن شوگر دی بیماری کسی گھر دے وچ نہیں سی. پہلے زمانے دے وچ پانی 3 فٹ کھدائی کرو تو صاف ملتا سی, یا 350 فٹ کھدائی کرو تو پھر بھی گندا پانی ملتا. تو میں یہ سوچنے لگ گیا کہ جب میں نے ایم بی بی ایس میں جب پڑھائی شروع کی تھی اور شوگر کی بیماری میں نے پڑھی تھی, تو اس وقت میرے ذہن میں بھی یہ تھا کہ یار شاید گاؤں کے لوگ بہت زیادہ مشقت کرتے ہیں, صبح جلدی اٹھتے ہیں, رات کو جلدی سوتے ہیں, اس وجہ سے ان لوگوں میں شوگر کی بیماری نہیں ہے. اور ہمارے شہروں میں لوگوں کا لائف اسٹائل بڑا عجیب سا ہو جاتا ہے بعض اوقات, ڈے اینڈ نائٹ ڈیوٹیز کر کے, تو اس وجہ سے شاید ہم لوگوں میں بیماریاں زیادہ ہیں. لیکن مجھے یہ پتا چلا جب میں نے اس کے اوپر تحقیق کی کہ 1550 BC یعنی کہ بیفور کرائسٹ, یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آنے سے بھی 1550 سال پہلے, مصر کی کھدائی کے دوران ایک لکھا گیا ایک مسودہ ملا ہے جس کا نام پیپائرس ہے. یہ آپ سمجھ لیں کہ مصر کی قدیم ہربل میڈیسن لکھی ہوئی ہے. اس میں بھی ایک ایسی بیماری کا ذکر ملتا ہے جس میں بندے کو پیشاب بہت آتا ہے. اس کے بعد اسی ادوار میں آگے کچھ ہزار سال پہلے کی بات ہے کہ برصغیر میں رہنے والے, یعنی کہ اس خطے میں رہنے والے علاقوں میں بھی کھدائی کے دوران کچھ ایسے نسخہ جات ملے ہیں جس میں ایک ایسی بیماری کا ذکر ملتا ہے کہ جس میں بندے کو پیاس بہت لگتی ہے, اس کا جو پیشاب ہوتا ہے اس میں جو ہے کینٹے اور کیڑے مکوڑے آ کے بیٹھتے ہیں کیونکہ پیشاب میٹھا ہوتا ہے. تو پھر میں نے اس کو مزید جب آگے مجھے زندگی میں موقع ملا تو میں نے تحقیق کی, تو مجھے پتا چلا کہ واقعی میں ایسا کچھ نہیں ہے کہ شوگر کی بیماری صرف شہر والے لوگوں کو ہونی ہے, گاؤں کے لوگوں کو نہیں ہونی. یہ بیماری جو ہے یہ اس کے کئی طریقے ہوتے ہیں انسان میں پیدا ہونے کے. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ پیدائشی طور پہ آپ کو ایک بیماری شوگر کی ملتی ہے جس کو ٹائپ 1 ڈائبٹیز کہتے ہیں. دوسری ہوتی ہے جب آپ 50 سال کی عمر کراس کرتے ہیں یا 40 سال کی عمر کے بعد آپ کو آپ کا جو ایک انسولین بنانے والا ایک جو عضو ہوتا ہے وہ کمزور پڑ جاتا ہے, وہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز کہتے ہیں. خیر ان ساری باتوں میں جانے سے پہلے میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ آج ہمارے اکثر بزرگ ہمیں یہ کہتے ہیں کہ ہمارے دور دے وچ تے ایسی بیماریاں ہوں گی, اسی تہاڈے دور دے وچ ہی شوگر کی بیماری آج ہی دیکھنے کو ملتی ہے. جبکہ میں آپ کو تحقیق سے بتا رہا ہوں کہ شوگر کی بیماری آج سے کئی ہزار سال پہلے جہاں تک انسان کی رسائی ہے ملتی ہے, اور آج ہم اسی کے بارے میں بات کریں گے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ میرے پاس مریض جب آ کے بیٹھتا ہے اور وہ 5 سال سے شوگر کی دوائی کھا رہا ہوتا ہے, اور میں اسے پوچھتا ہوں کہ آپ نے دوائی کس سے شروع کی, جی مجھے فلاں ڈاکٹر نے شروع کی تھی, اور آپ کو پتا ہے کہ شوگر کیا ہوتی ہے, تو وہ بتاتا ہے کہ جی مجھے نہیں پتا کہ شوگر کیا ہوتی ہے. جب مجھے یہ مریض بتاتا ہے کہ جی میں نے کبھی اس کے اوپر اپنی بیماری کو کسی نے بتایا نہیں, یا میں نے نہیں سمجھا, یا مجھے ٹائم نہیں ملا یا وقت نہیں ملا, تو میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر ان کو یہ پتا چل جائے کہ ان کی بیماری کیا ہے, کیسے ہوئی ہے, اس کی نوعیت کیا ہے, تو یہ شاید اپنی بیماری سے مقابلہ کرنے میں ان کو بہت آسانی ہو جائے. میرا یہ ماننا ہے کہ جب تک انسان اپنے خوف کا سامنا نہیں کرتا, اپنی بیماری کا سامنا نہیں کرتا, تب تک وہ اس کو شکست نہیں دے سکتا. میرا یہ ماننا ہے کہ اگر مریض کو یہ پتا ہو کہ اس کی بیماری کیسے ہوتی ہے, اگر کوئی ڈاکٹر اس کا یا کوئی بھی ڈاکٹر یا کوئی بھی بندہ جس کو اس کے بارے میں علم ہے وہ اپنے مریض کو یہ بتا دے کہ شوگر وہ بندی کس طرح ہے, تو مریض جو ہے وہ بےچارا دعائیں دیتا پھرے گا ساری زندگی کہ یار مجھے پتا ہے کہ یہ کیسے ہوتی ہے اور میں نے اس کو کنٹرول کیسے کرنا ہے. جب آپ اس کو فیس ہی نہیں کریں گے, اس کو اسٹڈی نہیں کریں گے کہ یار نہیں یہ بیماری شاید مجھے اسی لیے ہو گئی ہے کہ میں شہر میں رہتا ہوں یا اللہ کا عذاب آیا ہوا ہے, تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو شوگر کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کھانا ہم کھاتے ہیں, ہمیں پتا ہے کھانا یہ منہ ہے, یہاں سے کھانا کھاتے ہیں ہم نے, تو نیچے فوڈ پائپ ایک ہوتا ہے جس کے ذریعے کھانا جو ہے یہاں میدے میں پہنچتا ہے. میدے کا سب کو پتا ہے جگر میدے کے ساتھ اس طرف ہوتا ہے دائیں طرف, اور کھانا یہاں ہضم ہوتا ہے, اور ہضم ہو کے وہ خون میں کیا شامل کرتا ہے, طاقت شامل کرتا ہے, کاربوہائیڈریٹس, وائٹامنس, پروٹین شامل کرتا ہے. تو ہماری خوراک جو خون میں شامل ہوتی ہے
جس میں جو طاقت نکل کے کاربوہائیڈریٹس اس کا 70 سے 75% ہوتے ہیں اور وہ کاربوہائیڈریٹس بناتے ہیں گلوکوز. گلوکوز کیا ہے؟ شوگر ہے. اب شوگر ہمارے جسم میں ہمارے خون میں یا میدے سے آنتوں سے شامل ہوگی. اچھا آپ دیکھیں یہاں میدا ہے, یہاں جگر ہے بڑا صاف نظر آ رہا ہے, یہاں یہ پتا ہے المشہور پتے کی پتھری والا پتا, اور یہاں پہ یہ لبلبا پینکریاز ہے. بس یہ پینکریاز آپ سمجھ لیں تو آپ کو شوگر سمجھ آ جائے گی. پینکریاز کو اگر ہم دیکھنا چاہیں تو ہمارے پاس یہ جگر ہے, یہ میدا ہے, اور جب کھانا خون میں طاقت شامل کرتا ہے کاربوہائیڈریٹس گلوکوز یعنی کہ شوگر شامل کرتا ہے تو پینکریاز جو ہے انسولین شامل کرتے تھے, انسولین کی پچکاری خون میں شامل کرتے تھے. وہ انسولین کیا کرتی ہے؟ ہمارے خون میں شامل گلوکوز یعنی شوگر کو ہمارے جسم میں جہاں جہاں طاقت چاہیے ہوتی ہے وہ انسولین پکڑ پکڑ کے اس کو وہاں پٹھوں میں, دماغ میں, دل میں, شریانوں میں, کہیں بھی لگا دیتی ہے اور بس ہمیں طاقت مل جاتی ہے, کھانے سے ہمیں انرجی مل جاتی ہے. تو شوگر میں کیا ہوتا ہے, یہ جو پینکریاز ہے, یہ جو میدے کے پیچھے پڑا ہوتا ہے یہ پیلے کلر کا, یہ کمزور پڑ جاتا ہے. یا تو یہ انسولین بنانی کم کر دیتا ہے یا پیدائشی طور پر انسولین یہ بناتا ہی نہیں ہے. اور جن لوگوں کو خدا نخواستہ بدقسمتی سے پیدائشی طور پر یہ انسولین نہیں بنا پاتا اس کو کہتے ہیں ٹائپ 1 ڈائبٹیز. اور جن لوگوں کو بعد میں جا کے 40, 50, 60 سال کی عمر میں یہ کم انسولین بنانا شروع کر دیتا ہے اس کو کہتے ہیں ٹائپ 2 ڈائبٹیز یعنی کہ شوگر نمبر 2 اور شوگر نمبر 1. اب بات کرتے ہیں کہ یہ ہمیں دکھائی کہاں سے دے گا. یہ فوڈ پائپ, جگر, میدا, آنتے, اگر ہمیں آپ کو دکھاؤں کہ یہ یہاں سے میدے سے نیچے یہ پیلا سا حصہ اگر ہم اس کو پیچھے سے دیکھیں تو یہ ایک اس کی ٹیل کہتے ہیں پینکریاز کی ٹیل ہمیں نظر آ جائے گی. تو یہ پینکریاز جو ہے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. اب بات کرتے ہیں کہ ایک چیز ہوتی ہے جسے پری ڈائبٹیز کہتے ہیں, وہ کیا بلا ہے؟ پری ڈائبٹیز اصل میں ہمیں پتا ہے کہ جب ہمارا جسم کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی سیویئر بیماری کا, کسی نہ کسی بڑی بیماری کا شکار ہو رہا ہوتا ہے تو ہمارا جسم اس سے سینس کرنا شروع کر دیتا ہے اور ہمیں تھوڑے بہت اس کی علامتیں آنی شروع ہو جاتی ہیں. تو جب شوگر ہونے لگتی ہے تو یہ دو تین چیزیں اگر ہم اپنے سالانہ جو ٹیسٹ کرائیں خون کے ہمیں پتا ہو تو ہمیں یہ بڑی اچھے طریقے سے پتا چل سکتا ہے کہ یار اب ہمارا جو لبلبا ہے یا پینکریاز ہے اس پہ ہم بوجھ ڈال رہے ہیں, وہ انسولین نہیں بنا رہا یا ہمارے ساتھ کوئی مسئلہ چل رہا ہے شوگر کا ہونے والا ہے تو ہم اس کو کنٹرول کر رہے ہیں. اس میں ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ کی کھانے سے پہلے کی شوگر 125 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر 100 سے 125 تک ہے, نمبر ایک. نمبر دو, آپ کے ایچ بی اے ون سی لیول یعنی کہ یہ ایک ٹیسٹ ہے جو شوگر والے مریضوں کا ہم ہر 6 مہینے یا 3 مہینے کراتے ہیں ان کے کیس کے مطابق, اور یہ سال میں ہر بندے کو ایک دفعہ ضرور کرانا چاہیے جس کی عمر 30 سال سے زیادہ ہے اور اسے شوگر نہیں ہے. یہ آپ کا 5.7 سے 6.7% تک آئے, یا پھر اگر آپ خود چیک کرنا چاہتے ہیں تو آپ 75 گرام شوگر یا چینی لے کے 2 گھنٹے بعد اپنی شوگر چیک کریں, اگر آپ کی شوگر 149 سے 199 تک یا 149 سے 199 کے درمیان آ رہی ہے تو پھر اس کا مطلب یہ آپ پری ڈائبٹیز کا شکار ہے. تو پری ڈائبٹیز سے اگر آپ اپنی ڈائٹ کو کنٹرول کر لیں, اگر آپ میٹھے کھانے کھانے چھوڑ دیں, اگر آپ اپنے سارے ٹیسٹ کرائیں تو آپ شوگر جیسی بیماری سے بچ سکتے ہیں, یعنی کہ پری ڈائبٹیز سے آپ ڈائبٹیز نہ ہونے تک کا سفر کر سکتے ہیں, یعنی کہ آپ کو ڈائبٹیز نہیں ہو سکتی. اب بات کرتے ہیں کہ انسولین کیا بلا ہے. انسولین میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ہارمون ہے جو ہماری چینی کو خون میں کنٹرول کرتا ہے اور ہمیں طاقت پہنچانے میں مین کردار ادا کرتا ہے. تو انسولین لگوانا ضروری ہے کیا؟ انسولین کا ٹیکہ لگ گیا تو ساری زندگی لگے گا؟ بھائی انسولین تو آپ کے جسم میں بچپن سے بنتی آ رہی ہے پیدائشی طور پر, اگر بڑھاپے میں آ کے آپ کو انسولین ٹیکے سے لینی پڑ رہی ہے تو اس کا مطلب یہ آپ کا لبلبا نہیں بنا رہا. تو انسولین لگائی کب جائے؟ انسولین اس وقت لگائی جاتی ہے اگر شوگر کی 1, 2, 3 گولیاں دینے کے بعد بھی آپ کی شوگر کنٹرول نہیں ہو رہی, آپ ایک نارمل لیول کی شوگر تک نہیں آ رہے, اگر آپ فاسٹنگ بلڈ شوگر آپ کی 120 سے نیچے نہیں آ رہی تو پھر آپ کو مجبوراً انسولین لینی پڑے گی, جو کہ میرے خیال سے شوگر کا قدرتی علاج ہے.
اور ہر اس بندے کو لینی چاہیے جس کی شوگر 200 سے زیادہ ہی رہتی ہے اور وہ کئی سال سے دوائیاں کھائی جا رہا ہے، دوائیاں بدلی جا رہا ہے، ڈاکٹر بدلی جا رہا ہے، لیکن وہ انسولین سے ڈر سے ہمارے انسولین پہ آ نہیں رہا. پیچیدگی کیا ہوگی شوگر سے؟ شوگر سے پیچیدگی ہمیں کیا ہوگی؟ ہماری آنکھوں میں شوگر دوڑ رہی ہے. یہ ایسے ہی جیسے جلیبی کا شیرہ ہمارے خون میں شامل ہے. جلیبی کا شیرہ یعنی کہ چینی کرتی کیا ہے، وہ جمتی. تو آپ کے دل میں آپ کو پتا ہے کہ ایسے ہی جیسے میرے ہاتھ کے اوپر یہ شریانے ہیں، اور یہ اگر میں دکھاؤں کہ یہ دل ہے اور دل کے اوپر یہ شریانے ہیں، تو ان شریانوں میں خون کے ساتھ جب چینی جائے گی تو وہ چینی جمے گی، تو کیا ہوگا؟ خون نہیں ملے گا دل کو، ہارٹ اٹیک کا خطرہ ہو سکتا ہے. اسی طرح گردوں کو بھی خون چاہیے ہوتا ہے، خون میں جب بہت ساری چینی جا رہی ہوگی تو گردے فیل ہونے کا خطرہ ہوگا. اور ہمارے آپ کو پتا ہوگا کہ ہمارے انگوٹھے، ہمارے جو یہ ہاتھ ہیں، ان میں بھی چھوٹی چھوٹی خون کی شریانیں ہوتی ہیں. تو جب ان چھوٹی چھوٹی شریانوں میں جب چینی جا کے پھنسے گی تو کیا ہوگا؟ ہماری یہ سن ہونا شروع ہو جائیں گے، ہاتھ اور پیر، جو کہ شوگر والے مریض جن کی شوگر کنٹرول نہیں ہوتی وہ اکثر یہ شکایت کرتے ہیں. تو یہ ساری پیچیدگیاں، ہارٹ اٹیک، گردے فیل ہونا، یہ شوگر کی وہ پیچیدگیاں ہیں جو کہ وہ مریض جو ان ساری باتوں کو سمجھنا نہیں چاہتے یا سمجھتے نہیں ہیں وہ ان کا شکار ہوتے ہیں، اور الٹیمیٹلی آخر میں ان کو ڈائلسس کروانے پڑتے ہیں، ان کو ہارٹ اٹیک یا بائی پاس کروانا پڑتا ہے. تو یہ ساری پیچیدگیوں سے بچنا ہے. تو اگر آپ کو پری ڈائبٹیز ہوتی ہے تو آپ اپنی لائف اسٹائل کو بیلنس کریں، آپ اپنی غذا کو بہتر کریں، ان چیزوں کو کھائیں جو کہ شوگر والے مریضوں کو ڈائٹ چارٹ میں بتائی گئی. ہماری جو نیکسٹ ایپیسوڈ آنے والی ہے ناظرین، وہ ڈائٹ چارٹ کے اوپر ایک بہت اسپیشل ویڈیو ہے، اور اس کو بالکل مس نہیں کرنا. آپ کے گرد و نواح میں، گھر میں، کہیں بھی ڈائٹ چارٹ شوگر کا، جس کو سمجھنا مشکل ہوگا آپ لوگوں کے لیے، بعض اوقات بزرگ افراد ہوتے ہیں ان کو سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے، ان کے لیے ہم اسپیشل یہ ویڈیو بنائیں گے ڈائٹ چارٹ، شوگر کے ڈائٹ چارٹ پہ، تاکہ وہ اس کو کھائیں. اور میرا یہ ماننا ہے کہ شوگر کے ڈائٹ چارٹ میں جو چیزیں بتائی گئی ہیں کھانے پینے کے لیے، وہ نارمل انسان کو بھی کھانی چاہیے. خیر، اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ٹیک کیئر، ہیو اے گریٹ کوالٹی لائف. اللہ حافظ.